واٹس ایپ کی نئی تبدیلی نے صارفین کی بڑی مشکل حل کر دی۔ کانٹیکٹ لسٹ کے بغیر کسی بھی نمبر پر کال کریں، واٹس ایپ کے نئے فیچر نے دھوم مچا دی۔ واٹس ایپ ایک ایسی ایپ ہے جس کا استعمال نہ صرف پاکستانی بلکہ دنیا بھر کے افراد کرتے ہیں۔ واٹس ایپ میں میسنگ کے ساتھ ساتھ اس میں آڈیو اور ویڈیو کال کی بھی سہولت دستیاب ہے۔ میٹا کی زیر ملکیت میسنگ ایپ میں اب تک آپ ایسے افراد کو وائس کال نہیں کر سکتے جو آپ کے کانٹیکٹ لسٹ میں شامل نہ ہوں، مگر اب واٹس ایپ کی جانب سے اس بڑی خامی کو جلد دور کر دیا جائے گا۔ سال 2023 میں ایک رپورٹ میں بتایا گیا تھا کہ واٹس ایپ میں ایک ایسے فیچر پر کام کیا جا رہا ہے جس کی مدد سے صارفین ایسے افراد کو بھی بآسانی سے میسج بھیج سکیں گے جو ان کی کانٹیکٹ لسٹ میں موجود نہیں۔ ویسے بھی اب تک ایسا فیچر متعارف نہیں کرایا گیا، مگر اب واٹس ایپ کی جانب سے ان ایپ ڈائلر پر کام کیا جا رہا ہے۔ ویب بیٹا انفو کی رپورٹ کے مطابق اینڈرائڈ ڈیوائسز کے بیٹا ورژن میں یہ نیا فون ڈائلر متعارف کرایا جائے گا۔ آسان الفاظ میں اس ڈائلر سے صارفین کے لیے فون نمبر محفوظ کیے بغیر لوگوں کو کال کرنا ممکن ہو جائے گا۔ اس کے لیے کالنگ ٹیب میں ڈائلر کا آئیکن دائیں جانب نیچے نظر آئے گا، جس پر کلک کرنے پر فون ڈائلر اوپن ہو جائے گا، یعنی وقت کی بچت کے ساتھ ساتھ کانٹیکٹ لسٹ میں ایسے نمبر شامل کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی جن سے ایک یا دو بار بات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس کے ذریعے واٹس ایپ میسنگ ایپ کے ساتھ ساتھ کالنگ سروس بھی تبدیل ہو جائے گی۔ یہ فیچر بیٹا ورژن میں دیکھنے میں ضرور آیا ہے، مگر ابھی اس پر کام جاری ہے اور تمام صارفین کے لیے اسے کب متعارف کرایا جا سکتا ہے اس حوالے سے ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا۔